MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूँ सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। का मजा है खास, लजीज खाना और जायका लजावा, चिकन टिक्का कबाब या बिरयानी, यहाँ मिले मजे की कहानी। आइए खाएं दिल भर के, लोहारी फ्लेम है सबके लिए, जायकों का घर, खुशबू का नाम, लोहारी फ्लेम लाजवाब नाम। लोहारी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। Come to Lahori Flame and enjoy हलवा पूड़ी, नेहारी पाए, लच्छा पराठा, आलू पराठा और मूली पराठा। और सिर्फ ये नहीं, enjoy our family barbecue platter, लाहौरी चाय, कश्मीरी चाय, चिकन कढ़ाई, मटन कोन्ना और हमारे सबसे मशहूर गोलगप्पे। Visit us at 4700 Ridgeway Drive, Unit 68, Mississauga. Call 905-607-0202. लाहौरी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। This bulletin is brought to you by Wasi Law. We are here to help you with law questions. Canada. Are you ready for a night of pure melody, poetry, and timeless emotions? KK Events and Marketing, in association with KK Travels and KK Insurance and Finance Solutions, proudly presents a tribute to the Shahanshahi Ghazal, Ustad Mehdi Hassan Khan. Classical Sangeet Night, an unforgettable evening of timeless ghazals and classical music, featuring the legacy voice of Imran Mehdi Hassan alongside the brilliant Mohammad Mehdi Hassan on tabla, bringing the soul of ghazals alive right here in Canada. Saturday, March 28, 2026. At Galaxy Grand Convention Center, Brampton, tickets are selling fast. VIP tickets just $69. General admission $39, including a lavish dinner. For tickets and information, contact the numbers on the screen. भारत में तैयारा गिरकर तबाह, नायब वज़ीर आला महाराष्ट्र समेत 6 अफराद हलाक। तैयारे में महाराष्ट्र के नायब वज़ीर आला अजीत पवार समेत 6 अफराद हलाक हुए। तैयारा इमरजेंसी लैंडिंग के दौरान गिरकर तबाह हुआ। तैयारे को हादसा जिला पुणे के इलाके बारामती में पेश आया। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक तैयारे में सवार अफराद में से कोई जिंदा नहीं बच सका। हादसे की वजूहात ताहाल मालूम नहीं हो सकी हैं, ताहम मुतालिका इदारों की जानिब से वाक़ई की तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। बहरी बेड़ा ईरान की तरफ बढ़ रहा है। उम्मीद है ईरान हमसे डील कर लेगा। ट्रंप आइवा में तकरीब से खिताब करते हुए अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, जून में ईरान की जौहरी सलाहियत को खत्म किया। ईरान में फौजी कार्रवाई में कोई भी शहरी नहीं मारा गया। ट्रंप ने कहा कि मेरी हुकूमत ने अमेरिकी सरहदें मुकम्मल तौर पर महफूज बना दी हैं। अमेरिका को सरमायाकारी के लिहाज से नंबर 1 मुल्क बना दिया है। फौज, पुलिस और फायर डिपार्टमेंट में रिकॉर्ड भर्तियां हो रही हैं। अमेरिका में $18 ट्रिलियन की सरमायाकारी आ रही है। अमरीकी धमकियों के बाद ईरान का आबनाए हरमज़ में फौजी मशक़ों का ऐलान। ईरान ने फौजी मशक़ों के तनाज़ुर में फ़िज़ाई हदूद का नोटम जारी कर दिया है। नोटम में कहा गया कि आबनाए हरमज़ की इतराफ़ परवाज़ें 27 से 29 जनवरी तक 25,000 फुट से नीचे नहीं जाएंगी। ईरानी हुकाम ने बताया कि ये मशक़ें 9 किलोमीटर की हदूद में होंगी। उधर पासदारान इंक़िलाब ने भी दो टोक अल्फाज में वाज़ेह कर दिया कि अमरीकी जहाज़ ईरानी समुद्री हदूद में आए तो हमला करेंगे। पासदारान इंक़िलाब ने बयान में कहा कि अमरीकी सदर गुफ्तगू ज़्यादा करते हैं, जंग का फैसला तो मैदान में होगा। अपनी ज़मीन और फ़िज़ाई हदूद ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। सऊदी वली अहद ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक राबता किया और खत्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। ईरानी सदर का कहना था कि ईरान ने हमेशा आलमी कानून के तहत जंग रोकने की कोशिशों का खैर मकदम किया है और ईरान अब भी जंग से बचाव के किसी भी इक़दाम का खैर मकदम करता है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का कहना था कि सऊदी अरब ईरान के खिलाफ किसी भी किस्म की जारियत और इस्लाल अंगेजी को मुस्तरद करता है। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात का अमन, इस्तेहकाम और पायदार तरक्की के फ़रोग़ का अज़्म। मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मज़बूत बनाने पर इत्तफ़ाक़ किया। मुलाकात में दोनों मुल्कों के दरमियान देरीना और ब्रदराना ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के तरीक़ों पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर ने दो तरफ़ा ताउन के तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया।
بالائی علاقوں میں شدید برفباری، معمولاتی زندگی متاثر، راستے بند، شہری محصور۔ معلم جبہ میں 3 زیارت میں 1 فٹ سے زائد برف پڑ چکی۔ گلیات، نتیا گلی اور ٹھنیانی میں بھی 1 فٹ تک برفباری ریکارڈ کی گئی ہے۔ کمرات اور گلیات کی تمام شاہراہیں مکمل طور پر بند ہو گئی۔ علاقے میں 5 روز سے بجلی بھی معطل رہی۔ شہری شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ معمولاتی زندگی بری طرح متاثر ہو گیا ہے۔ خوراک اور ادویات کی قلت پیدا ہو گئی ہے۔ ہیڈ لائنز آپ نے بلٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ بھارت میں طیارہ گر کر تباہ، نائب وزیر اعلیٰ مہاراشٹر سمیت 6 افراد ہلاک ہوئے۔ طیارے میں مہاراشٹر کے نائب وزیر اعلیٰ اجیت پوار اور 6 افراد ہلاک ہوئے۔ طیارہ ایمرجنسی لینڈنگ کے دوران گر کر تباہ ہوا۔ طیارے کو حادثہ ضلع پونے کے علاقے بارامتی میں پیش آیا۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق طیارے میں سوار افراد میں سے کوئی زندہ نہیں بچ سکا۔ حادثے کی وجوہات تاحال معلوم نہیں ہو سکی ہیں، تاہم متعلقہ اداروں کی جانب سے واقعے کی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی اوپن ڈور پالیسی پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے ڈپٹی کمشنر جہلم میر رضا ازگنڈ روزانہ کی بنیاد پر عوامی سماعت کا انعقاد کرتے ہیں۔ اس اقدام کا بنیادی مقصد شہریوں کی شکایت کا براہ راست جائزہ لینا اور ان کے مسائل کا فوری اور میرٹ پر ازالہ کرنا ہے۔ عوامی سماعت کے دوران ڈپٹی کمشنر شہریوں کی جانب سے پیش کردہ مختلف مسائل کو غور سے سنتے ہیں اور موقع پر ہی ان کے حل کے لیے ضروری احکامات جاری کرتے ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ عوام کی شکایات کا ازالہ ضلع انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے اور اس عمل میں کسی قسم کی تاخیر یا کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ اسسٹنٹ کمشنر سہاوا محترمہ غزالہ اصغر کی زیر نگرانی فائر فائٹرز کی عملی تیاری اور ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے سلسلے میں سہاوا میں ایک موک ایکسرسائز کا انعقاد کیا گیا، جس میں تمام متعلقہ محکموں کے سربراہان نے شرکت کی، جبکہ فائر فائٹرز، ریسکیو ادارے اور دیگر متعلقہ اسٹاف نے عملی طور پر حصہ لیا۔ مشق کا مقصد آگ لگنے کی صورت میں فوری اور مؤثر رسپانس، ریسکیو آپریشن، عوام کے محفوظ انخلاء اور اداروں کے درمیان باہمی رابطہ اور تعاون کو جانچنا تھا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر سہاوا نے تمام محکموں کے باہمی اشتراک کو سراہتے ہوئے کہا کہ اس موک ایکسرسائز میں ہنگامی حالات میں بروقت کارروائی کے لیے نہایت اہم ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سعودی عرب کی معروف سماجی، ادبی اور علمی اور مذہبی شخصیت انجینئر ارشد محمود تبسم نے کہا، پاک یونائیٹڈ میڈیا فورم میڈیا اور معاشرے کے درمیان ایک اہم پل کا کردار ادا کر رہا ہے۔ یہ فورم صحافتی پیشہ ورانہ مہارت، شفافیت اور ذمہ دارانہ رپورٹنگ کو فروغ دے کر معلومات کی درست ترسیل اور عوامی شعور بیداری میں اہم کردار ادا کر رہا ہے، جس پر فورم کی پوری ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ میزبان تقریب سائمہ نوید کا خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ پاک یونائیٹڈ میڈیا فورم تیار غیر میں مقیم پاکستانیوں کا حقیقی ترجمان ہے، جو سعودی عرب میں پاکستان کمیونٹی کی آواز بن کر ان کے مسائل کو ایوان بالا تک پہنچا کر اپنا مثبت اور تعمیری کردار ادا کر رہا ہے، جو قابل ستائش ہے۔ تقریب سے زاہد شریف، عابد شمون چاند، محمد ذیشان، روبی طارق، رخسانہ آصف اور دیگر نے بھی خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاک یونائیٹڈ میڈیا فورم پاک سعودی دوستی کو مضبوط بنانے میں عملی کردار ادا کر رہا ہے، جس کو کبھی فراموش نہیں کیا جاتا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔